बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी एकदम बिल्कुल ठीक ठाक और मज़े में भली चंगी। और दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको भी खैर आफियत के साथ भला चंगा रखे, आमीन। और जनाब जी फाइनल ये रूम हो गया एकदम रेडी। इसके तमाम प्लस्तर वगैरह जो भी मरम पट्टियाँ वो हो गई एकदम डन। और अब जो फाइनल होने लगा है वो होने लगा है डिस्टेंपर। और जनाब जी डिस्टेंस आने के लिए हमने अपने मियाँ की खिदमत ली है और ये हुआ है हम दोनों में तय कि छत करेंगे हस्बैंड और मैं करूँगी दीवारें। तो माशाल्लाह फिर वो डिस्टेंपर बना रहे थे तो मैंने कहा चले जी उतनी देर में आपको कमरे की लुक दिखा दूँ। तो ये लें जी डिस्टेंपर होने लगा है स्टार्ट। ये देखें जी। और मैंने कहा कि सारे काम करने हैं, कोई काम नहीं छोड़ना मैंने, बस एक हवाई जहाज़ नहीं मैंने चलाना। और गाड़ी तो मैंने बिल्कुल भी नहीं चलानी क्योंकि ये जो पीछे की हारन की आवाज़ है ना मेरे को बहुत टेंशन होती है। तो मैं ना गाड़ी चला सकती हूँ ना मैं हवाई जहाज़ चला सकती हूँ। हाँ जी, बस घर के सारे काम मैं चला सकती हूँ। तो ये देखें जी अब आपकी बहन स्टार्ट हो गया डिस्टेंपर करने और मेरी फुर्तियाँ देखें। और माशाल्लाह जब ये काम हो रहा था तो दिल को बहुत खुशी हो रही थी, बहुत ज़्यादा खुशी हो रही थी। और अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है, अल्लाह ताला ने हिम्मत ताकत दी। और कुछ कहने वालों ने कहा जनाब जी आपने तो किसी काम को नहीं छोड़ा, आपने तो सब पैसे ही बचा लिए। तो हाँ जी, मेरे पाकिस्तान में हर काम करने से अगर जो आप कर सकते हैं उससे पैसे बचाएं कि इस टाइम इसकी बहुत हमारे पाकिस्तान में किल्लत है क्या। और ये देखें जी मैं आपको बता रही हूँ कि एक जो डिस्टेंपर का है लंबे रुख उसको बुश मारा जाता है, फिर उसको मारा जाता है चुड़ाई की तरफ। तो ये जो होता है फाइनल टच, इससे एकदम डिस्टेंपर हो जाता है नीट। और जब हम कुंवारे होते थे तो हम अपने कमरे को छोड़ के बरामदा सीन किचन ये हम खुद ही वो सफ़ेदियाँ करते थे। उस दौर में जनाब जी सफ़ेदियाँ होती थी, डिस्टेंपर का हमें नहीं पता होता था और सफ़ेदी बहुत सस्ती होती थी। और जी प्लास्टिक के टब में हम डाल कर वो उसमें डालते थे और फिर उसके अंदर से पटाखों की आवाज़ें आती थी, वो भी हम इंजॉय करते थे। उसके बाद जनाब जी वो जो दूसरी कूचियाँ होती थी ना नारियल के बालों वाली, उससे हम सफ़ेदी करते थे। अब ये आ गया बुश, और बुश तो वाकई बहुत मज़े का, इससे बहुत आराम से होती है। तो जनाब जी जिंदाबाद। तो अब जनाब जी आगे जो हम अब ये था कि मैंने कहा ये आपको दिखाऊं जी, अपने टूल शूल हमने लगा दिए हैं और हम स्टार्ट हो गए हैं इसको नीट करने के लिए। और ये था कि थोड़ा ज़रा थोड़ा गंदा गंदा था। अब लेकिन जब इसको डिस्टेंपर हो जाएगा ना आप देखें हैरान हो जाएंगे। ये देखें जी कमाल, ये देखें जी कितना प्यारा नीट हो गया कमरा और फर्स्ट क्लास हो गया। तो जनाब जी अब ये है कि ऊपर थोड़े से फाइनल टच थे ये वाले, ये मेरे हस्बैंड ने अभी दोबारा इसको कोट करना था क्योंकि ये छत थी किचन की। और आपको पता है किचन में ऑयल वगैरह हर चीज़ वगैरह होती है, तो जो थोड़ा बहुत छत पे रह गया वो उसी का ही निशान है। तो वो फिर इंशाल्लाह करते जाएंगे वक्तन फ़वक्तन तो वो भी नीट हो जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश हूँ। अब आ गए जनाब जी हम इस कमरे में हमने बिछा लिया है कारपेट। ये देखें जी कितना प्यारा लग रहा है। और जब कारपेट बिछाया ना तो बहुत अच्छा लग रहा था। तो कोई कह रहा था कि इसको ऐसे ही रहने दें, इधर कुशन लगा लें, तो मैंने कहा नहीं जी, इधर मैंने अपना छोटा बेड लगाना है। अब जो छोटा बेड है वो बच्चों का था, बच्चे हो गए माशाल्लाह बड़े। तो अब जनाब जी उस पे आ गई उनकी मामा। और साथ ही ये देखें जी मैंने कहा हांडी का भी व्यू दिखा दूँ वरना आपने कहना वेली हूँ। तो जनाब जी ये देखें ये बन रहा है चिकन का कीमा, और वो जो मैंने दूसरा दिखाया है ये ग्रेवी वो बन है मुर्गे की कलेजी। मुर्गा मुर्गा करते हैं, होती मुर्गी की कलेजी। बस हमारे तो पाकिस्तान में मुर्गा ही बदनाम है, सारा काम जो है वो मुर्गी का है। ठीक हो गया। और ये था कि आपने कहा भाई इफ्रा किचन में आज क्या हो रहा है, दो दो हांडियाँ बन रही है, खैर है? हाँ जी जनाब जी खैर है। आज भाई इफ्रा किचन वाले मौज में, मैंने कहा चले जी दो हांडियाँ बना के भाई मियाँ को भी खुश करते हैं, बच्चों को भी खुश करते हैं। मैं मासूम सी बीवी मासूम सी माँ इन सारों को खुश करने में लगी हूँ। अब देखें ये मुझे कब खुश करते हैं। तो जनाब जी आप देखें मेरे सालन की ग्रेवियाँ कितनी मज़ेदार लग रही हैं, कितनी मज़ा आ रहा है, वहाँ से पानी आ रहा है। अच्छा जी अब निकल आई हूँ बाहर। अच्छा अब ये जो मैं एरिया आपको दिखा रही हूँ ना ये है सदर कैंट का एरिया। तो जनाब जी आपकी बहन की सवारी जा रही है फिरन तुरन मैंने, और जा रहे हैं हम मुर्गी खाने। ठीक हो गया। अब ये था कि जहाँ तक अंधेरा नहीं है चांदना है वहाँ तक मैं वीडियो बनाऊंगी। तो जनाब जी आपकी बहन की तशरीफ़ जा रही है मुर्गी खाने। तो आप कहेंगे मुर्गी खाने, ये मुर्गी खाने इस तरह है कि ये जो पहले इलाका था ना यहाँ पे सारी मुर्गियाँ फार्म वगैरह होते थे। तो जनाब जी इधर मेरी खाला और मेरी ताई का घर है, तो हम ये कहते थे जनाब जी हम मुर्गी खा। तो हमारे जो हमसाए कहते थे कि ओहो तुम लोग खाने जाते हो और तुम अपने घर मुर्गी पका लो। तो हमने कहा नहीं जी वो तो जगह का नाम है, असल में वो है ज़रार शहीद रोड।
اور یہ ساتھ ہی میں آپ کو نا یہ صدر کینٹ سے نکلتے ہوئے یہاں پہ بہت زیادہ فرنیچر کی دکانیں ہیں اور بہت غضب کے فرنیچر بنے ہوئے ہیں ماشاءاللہ. ایلو جی اب ہم جا رہے ہیں جا رہے ہیں جا رہے ہیں. میں نے کہا چلیں جی آپ کو دکھاتے جائیں جی ہم کہاں کون سی بستی میں رہتے ہیں. اچھا جی اب یہ دیکھیں جی اب یہ ہم صدر کینٹ سے نکلیں گے اور اس کے بعد جناب جی اگر بازار بھی جانا ہے آپ کی بہن نے ٹھیک ہے جوڑا بھی لینا ہے بھائی پیارا سا سونا سا. تو یہ تھا کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ میلاد کی دعوتیں دی جا رہی ہیں اور یہ ہے کہ سب کو منایا بھی جا رہا ہے اور بہت خوشی بھی ہو رہی ہے. تو میں کہتی ہوں ان خوشیوں میں اللہ تعالیٰ خوب برکت عطا فرمائے اور آپ بھی میری ان خوشیوں میں شامل ہو جائیں. مجھے دعا میں یاد رکھیں. اللہ پاک ہم سب کو نظر بد سے بچنے والی خوشیاں عطا فرمائے سلامتی والی خوشیاں عطا فرمائے. اور جب میں یہ بائک پہ جا رہی تھی نا تو سارے مجھے دیکھ رہے تھے اور ان دنوں میں مجھے بہت اچھی فیلنگز آ رہی ہیں. جہاں بھی میں جاتی ہوں فوراً موبائل پہ کرتی ہوں تو سب کہتے ہیں او یہ تو یوٹیوبر آئی ہے یہ تو یوٹیوبر آئی ہے. تو جناب جی بہت سی آنٹیاں کے لقب کے بعد جب مجھے یوٹیوبر کا جب خطاب ملا تو مجھے بہت لگا. تو آپ نے بھی یوٹیوب پہ مجھے آنٹی بنایا تو اب میں آپ سب کی آنٹی ہوں. ٹھیک ہو گیا آپ کو نا اب میں آپ نے آنٹی بنایا تو آنٹی ہی صحیح. اچھا جی اب یہ دیکھیں جی یہ ہم آگے ہیں جو صدر گول چکر. یہ ہم تھوڑا سا جا رہے ہیں صدر کے بازار کے اندر. آپ کی میں نے لینا ہے ایک جوڑا اور اگر میاں کی مہربانی ہو گئی تو پھر 2 جوڑے بھی ہو سکتے ہیں. ہونے کو بہت کچھ ہو سکتا ہے اور آنے والے دنوں میں بہت خوشیاں ہیں. اللہ تعالیٰ سے میری یہی دعا ہے ان خوشیوں کو اللہ نظر بد سے بچائے. اور یہ دیکھیں جی یہاں پہ جب میں نے کپڑے دیکھے ہیں نا اچھا ایک چیز ہے جو لائٹنگ میں دکھاتے ہیں وہ اور چیز ہوتی ہے جب اس کو کھولتے ہیں تو وہ اور چیز ہوتی ہے. تو پھر بھی 2 جوڑے لے لیے. یہ جی اس کے بعد یہاں سے نکلی ہوں تو یہ آ گئی ہوں میں اپنی خالہ کے گھر اور یہ خالہ کی بہو کا کچن ہے. میں نے کہا چلے جی آپ کے کیبنٹ بہت پیارے بنے چلے جی اس کو بھی ہم یوٹیوب میں سیو کرتے ہیں. تو جناب یہ دیکھیں یہ بنا رہی تھی کھانا اور ماشاءاللہ بہت پیارا مینٹین کیا ہوا تھا. اللہ تعالیٰ ان کے گھر کو اور ان کے کمانے والے کو سلامت رکھے آمین. تو جناب جی اب یہ زبردست سا میں نے آپ کو کچن دکھایا ہے اور تھوڑا سا وہ کہہ رہی تھی مینٹین کرنا اوکے سب چلتا ہے ظاہر پتہ کچن میں آل ٹائم پکنا ہے. اور اس کے بعد جناب آ گئی ہوں اور جناب جی الوی مال میں نے اپنے بچوں کے لیے ہیں کپڑے. بہت اچھا ہے یہ زرار شہید روڈ پر ہے اور بہت ہی پیارے سٹف. الوی مال میں ابھی دکانیں ہیں کم لیکن جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ بہت ہی رعایت بہت ہی اچھے سٹف میں یعنی کپڑے دیتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو آپ لوگ اگر لاہور میں رہتے ہیں تو آپ بھی ضرور الوی مال جائیے گا اس شاپ میں. تو جب کہ میں یوٹیوبر ہوں تو پھر جناب جی میں کہتی ہوں اس دکاندار والے نے مجھے اتنا ویلکم کیا کہ میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ اس بچے کے کاروبار میں اللہ تعالیٰ برکتیں دے. ورنہ نا مجھے تو ایسے لگتا ہے اگلا ویڈیو بنانے دے نہ دے. پھر اس نے جناب جی یہ دیکھیں جی یہ پینٹیں دکھا رہے تھے اور یہ مجھے بلیک اور یہ والے کلر کی بہت پیاری لگی تھی پینٹ. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد یہ شرٹ اور میں نے کہا چلیں جی تھوڑا سا پھر اور دیکھتے ہیں. پھر یہ میں سارے یہ ڈریس وغیرہ دیکھ رہی تھی. یہ دیکھیں جی اور پھر ادھر انہوں نے کہا کہ نہیں جی اگر آپ یوٹیوبر ہیں تو چلیں جی. پھر انہوں نے ساری یعنی لائٹنگ وغیرہ آن کری اور خود باہر اور انہوں نے کہا جی بنائیں آپ اچھی طریقے سے. اچھا انہوں نے بہت کمپرومائز کیا اور جو میں نے لیے تھے کپڑے وہ آپ کو دکھاؤں. یہ ہے ان کی شاپ کا نام. یہ ضرور کیجیے گا بہت اچھے ریٹ پہ بہت اچھے کپڑے ان کے پاس اویلیبل ہیں. آپ ضرور لیجیے گا. تو میں نے یہاں سے لیے تھے عظیم عاصم کے کپڑے لیے تھے اور ایک پچھلی شاپ تھی تو اس دکان سے بھی میں نے لیے تھے. میں نے کہا کیا یاد کریں گے سردی کی آمد ہے. میں کہا چلو جی تم بھی خوب کر لو مستیاں. اور یہ ریکٹ لے کر آئے تھے انہوں نے کو اچھے سے ٹریک سوٹ دیتے ہیں پھر آپ اس میں کھیلنا اور پھر آپ بتانا میرا آج کا ولاگ کیسا لگا. اچھا لگا تو پلیز لائک کریں شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب. اور جناب جی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں گے نا تو تبھی فائدہ ہونا ہے کیونکہ بیل آئیکن کا بٹن ہوگا تبھی میری ویڈیو آئے گی تبھی آپ کو پتہ چلے گا تبھی آپ اس کو دیکھیں گے. ٹھیک ہو گیا. یہ ساری جینز کی ورائٹیاں تھیں اور بہت پیارے کلر تھے ماشاءاللہ بہت پیارے کلر تھے اور سٹف بھی بہت اچھا تھا. اور اب آپ یہ نہ کہنا کہ میں پبلسٹی کر رہی ہوں. بھائی میں ہر ایک دکان کی پبلسٹی کروں گی کیونکہ مجھے کسی سے کوئی سروکار نہیں. یہ میرے بہن بھائی ہیں یہ میرے پاکستانی ہیں یہ میرے پاکستان کی عوام ہے اور میری دل کی تمنا ہے اور میری دل کی گہرائیوں سے دعا ہے کہ اے میرے پاک پروردگار ان سب کے کاروبار کو اپنی رحمتوں سے چمکا دے. یہ جس طرح اداس اپنے ٹھوڑی پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں یا اللہ ان کو خوب کام دے. ان کے پاس اتنا ٹائم ہی نہ ہو کہ یہ ویلے بیٹھیں. ٹھیک ہو گیا. اور تھوڑا آرام بھی کریں. اور یہ شرٹس تھیں یہ
یہ بھی بہت پیاری تھیں. ہاں جی، اور میں نے کہا تھا چلیں جی نیکسٹ وزٹ میں ہم آپ سے یہ لے کے جائیں گے، کیونکہ عظیم کا نا تھوڑا سا سائز نہیں پتا تھا کالر کا، تو میں کہا چلیں جی ادھر بھی انی پا لیتے ہیں، کر لیتے ہیں شاپنگ. تو میں نے ادھر سے لیے تھے 2 ٹریک سوٹ، اور یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں. میں نے کہا سب میں وہ کر لوں گی. تو جناب جی پھر کہوں گی جو جو لاہور میں ہے وہ اس دکان کا وزٹ ضرور کیجیے گا. ٹھیک ہو گیا؟ اور بہت پیارے یعنی ورائٹیز ہیں اس میں، اور آپ سب انجوائے کیجیے گا. تو جناب جی تو اب یہی ہے کہ اب یہاں سے کپڑے لے کر پھر اب ہم چلیں گے گھر، اور یہی دعا کروں گی کہ اللہ پاک ہم سب کے کاموں میں برکتیں عطا فرمائے، رحمت عطا فرمائے. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.